नाज़रीन, मियाँ बीवी को इन 22 असूलों का जानना ज़रूरी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बिस्तरी कब और कैसे करनी चाहिए, हम बिस्तरी का सही इस्लामी तरीका क्या है, हम बिस्तरी करने के 22 अहम शरई असूल जो हर मियाँ बीवी को हम बिस्तरी के दौरान अपनाने चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, हम बिस्तरी करना मर्द और औरत दोनों की फितरी और जिस्मानी ज़रूरत है। कुदरत ने इंसानी नस्ल की अफजाइश और जिस्मानी लज्जत हासिल करने के लिए मर्द और औरत का जोड़ा बनाया है। हम बिस्तरी करना मियाँ बीवी के लिए ना सिर्फ जायज़ अमल है बल्कि बदकारी, ज़नाहकारी और गैर मर्दों और गैर औरतों से बचने के लिए एक बहुत बड़ी ढाल है। लेकिन हम बिस्तरी के बारे में इस्लामी और शरई असूलों से अदम वाकफियत और लाइल्मी की वजह से इस जायज़ और हलाल अमल में भी गुनाहों का इर्तिकाब होता रहता है। इसलिए हम बिस्तरी के दौरान इन 22 शरई और तिब्बी असूलों को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। नंबर 1, हम बिस्तरी करने से पहले बेड वगैरह जहाँ पर भी हम बिस्तरी कर रहे हों वहाँ बिस्तर पर कोई मोटी चादर या कपड़ा डाल दे ताकि हम बिस्तरी के दौरान बिस्तर पर कोई नजासत वगैरह ना गिर सके। नंबर 2, हम बिस्तरी से पहले ही मियाँ बीवी दोनों को मालूम होना चाहिए कि आज हम बिस्तरी करेंगे ताकि दोनों राज़ी भी हों और ख़ुद को इस अमल के लिए तैयार भी रखें। नंबर 3, हम बिस्तरी करने से पहले मियाँ बीवी दोनों गुस्ल कर लें ताकि जिस्म की बदबू या पसीने से आने वाली बदबू दूर हो जाए, ताकि हम बिस्तरी का लुत्फ़ जिस्म की बदबू की वजह से ख़राब ना हो। नंबर 4, हम बिस्तरी से पहले मियाँ बीवी दोनों अपने अपने दांत अच्छे से साफ़ कर लें क्योंकि हम बिस्तरी के दौरान मुंह की बदबू नागवार गुजरती है। नंबर 5, हम बिस्तरी करने से पहले अपने पास 2 साफ़ कपड़े या टिश्यू वगैरह रख लें ताकि हम बिस्तरी से फारिग होने के बाद अपनी अपनी शर्मगाहों को साफ़ कर लें। नंबर 6, हम बिस्तरी ऐसी जगह पर करें या ऐसे कमरे में करें जहां से आवाज़ बाहर ना जाए। अक्सर हम बिस्तरी के दौरान मियाँ बीवी जब लज्जत हासिल करते हैं तो वह लज्जत आमेज़ आवाज़ें निकालते हैं, या अगर मर्द और औरत हम बिस्तरी के दौरान कोई बात करते हैं तो किसी तीसरे के कानों तक ना पहुँचे। नंबर 7, हम बिस्तरी पर्दे वाले और महफूज मकाम पर करनी चाहिए जहाँ कोई देखने वाला ना हो और ना किसी के अचानक आ जाने का इम्कान हो। नंबर 8, हम बिस्तरी से पहले दुआ पढ़ना मसनून है। हम बिस्तरी की दुआ पढ़कर या बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर हम बिस्तरी से पैदा होने वाली औलाद शैतान के शर से महफूज रहती है। नंबर 9, हम बिस्तरी का कोई ख़ास वक्त मुकर्रर नहीं है, आप जब चाहें हम बिस्तरी कर लें, इसमें कोई मुमानियत नहीं है। नंबर 10, हम बिस्तरी करने के लिए बीवी से बोसो किनार करना, एक दूसरे के जिस्म को चूमना चूसना और शर्मगाह को देखना भी हलाल और जायज़ है, लेकिन हदीस पाक में आता है कि शर्मगाहों को देखने से बेहतर है कि ना देखा जाए। नंबर 11, बीवी को हम बिस्तरी के लिए तैयार करते हुए इसके पस्तानों को चूमना जायज़ है, यानी औरत की छाती को मुंह में लेकर चूस सकते हैं और इसकी छाती से खेल सकते हैं, लेकिन छाती को चूसते वक्त एक बात का ख्याल रखना ज़रूरी है कि बीवी का दूध निकल कर मुँह में ना चला जाए, क्योंकि बीवी का दूध मुंह में जाना मकरूह अमल है। अलबत्ता इससे मियाँ बीवी के निकाह में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नंबर 12, मियाँ बीवी का हम बिस्तरी के लिए मुकम्मल लिबास उतारना जायज़ है और दोनों एक दूसरे के जिस्म को मुकम्मल देख भी सकते हैं, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि मुकम्मल नंगे होकर हम बिस्तरी ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। मुकम्मल लिबास उतारने से जिस्म की कशिश कम हो जाती है और मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे के जिस्म से जल्दी बेजार हो जाते हैं। नंबर 13, बीवी की सेहत का मसला हो या इसके अलावा कोई और शरई उज़र हो, अगर वो हम बिस्तरी नहीं करना चाहती तो इसको हम बिस्तरी के लिए मजबूर मत करें। नंबर 14, हम बिस्तरी बीवी की अगली शर्मगाह में ही करना ज़रूरी है। नंबर 15, हम बिस्तरी करने के लिए किसी ख़ास पोजीशन में हम बिस्तरी करना ज़रूरी नहीं है।
آپ جس طرح چاہیں جیسے چاہیں جو پوزیشن مناسب لگے اس پوزیشن میں رہ کر ہم بستری کر سکتے ہیں۔ یعنی اگر ہم بستری کے دوران مرد اوپر ہو اور عورت نیچے ہو یا اس کے برعکس کوئی بھی پوزیشن ہو تمام جائز ہے۔ شرط یہ ہے کہ مرد اپنا عضو خاص عورت کی اگلی شرمگاہ میں داخل کرے۔ نمبر 16 شوہر کے لیے اپنی بیوی کی شرمگاہ کو چومنا چوسنا اسلام کی پاکیزہ تعلیمات کے خلاف ہے اور بے حیائی کا عمل ہے۔ اسی طرح بیوی کے لیے مرد کا عضو منہ میں لینا بے حیائی کا عمل ہے اور یہ کام شوہر اور بیوی دونوں کے لیے طبی طور پر بھی بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے۔ اس عمل سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نمبر 17 بیوی کی پچھلی شرمگاہ یعنی پیچھے کے راستے پخانے والی جگہ پر ہم بستری کرنا حرام ہے۔ اللہ پاک نے ایسے شخص پر لعنت فرمائی ہے جو عورت کی پچھلی شرمگاہ میں جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص اپنی بیوی کے دبر میں آتا ہے وہ ملعون ہے۔ نمبر 18 5 حالات بیوی سے ہم بستری کرنا حرام ہے۔ اگر کوئی شخص ان 5 حالات میں ہم بستری کرتا ہے تو سخت گنہگار ہوگا۔ سنیے پہلی، جب عورت حیض کی حالت میں ہو جسے پیریڈز بھی کہتے ہیں، اس دوران ہم بستری کرنا حرام ہے۔ دوسری، نفاس کی حالت میں یعنی جب عورت کو بچہ پیدا ہوتا ہے تو خون چلتا ہے جسے نفاس کہتے ہیں، اس دوران ہم بستری کرنا حرام ہے۔ جب تک کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد آنے والا خون رک نہ جائے ہم بستری نہیں کرنی چاہیے اور اس خون کے آنے کی مدت 35 سے 40 دن تک کی ہے۔ لیکن اگر عورت اس سے پہلے ہی پاک ہو جائے تو پہلے ہی ہم بستری کرنا جائز ہے۔ تیسری، روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا حرام ہے۔ رمضان کی راتوں میں ہم بستری کرنا جائز ہے لیکن دن کے وقت روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا سخت گناہ ہے۔ چوتھی، اعتکاف کی حالت میں ہم بستری کرنا حرام ہے، چاہے آپ مسجد میں بیٹھے ہوں یا گھر کے اندر۔ اگر اعتکاف کی نیت سے ہیں تو جب تک پورا نہ ہو جائے ہم بستری نہ کی جائے۔ پانچویں، احرام کی حالت میں بھی ہم بستری کرنا حرام ہے، چاہے وہ احرام عمرے کا ہو یا حج کا ہو، ہم بستری کرنا حرام ہے۔ نمبر 19 ہم بستری کے دوران مرد اور عورت دونوں کا فارغ ہونا بھی ضروری ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ مرد فارغ ہو کر فوراً سے عورت سے علیحدہ ہو جاتا ہے۔ عورت کے فارغ ہونے تک مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے علیحدگی اختیار نہ کرے۔ اگر مرد ایسا کرے گا تو میاں بیوی میں دوریاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی اور کثرت سے عورت کو فارغ کیے بنا چھوڑنے سے میاں بیوی کے درمیان نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے مرد کو چاہیے کہ فارغ ہونے کے بعد یکدم سے عورت سے علیحدہ نہ ہو بلکہ اس کے فارغ ہونے کا انتظار کرے۔ نمبر 20 مرد کی شرمگاہ کا عورت کی شرمگاہ میں داخل ہونے سے ہی مرد اور عورت دونوں پر غسل واجب ہو جاتا ہے، چاہے منی کا انزال ہو یا نہ ہو، غسل کرنا واجب ہو جائے گا۔ نمبر 21 میاں بیوی کی ہم بستری کی باتیں اپنے دوستوں، اپنے سہیلیوں یا کسی اور رشتہ دار سے شیئر کرنا بے حیائی کی علامت ہے۔ حدیث مبارکہ سنیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم بستری کی باتیں دوسروں سے شیئر کرنے سے سختی سے منع فرمایا ہے۔ ہاں، البتہ کسی بات کا علم نہیں ہے یا کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو وہ باتیں کسی ڈاکٹر، کسی حکیم یا متعلقہ شخص سے نالج لینا یا دینا جائز ہے۔ نمبر 22 ہم بستری کے فوراً بعد غسل جنابت کر لینا بہتر ہے، لیکن اگر وقتی صرف استنجا کر لیا ہے تو بھی کوئی حرج نہیں۔ تاہم اس کے بعد آنے والی نماز کا وقت ختم ہونے سے پہلے غسل کرنا ضروری ہے تاکہ نماز قضا نہ ہو۔ میاں بیوی کا اکٹھے غسل کرنا جائز ہے۔ ناظرین، یہ تھے ہم بستری کے 22 خاص اصول جن کو اپنانے سے آپ کی آزمائشی زندگی خوشگوار رہے گی اور ہم بستری کے دوران آپ کو کسی بھی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ان اصولوں کو اپنا کر آپ شرعی طور پر بھی ہم بستری کو سر انجام دے پائیں گے اور طبی طور پر بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔
امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ شکریہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو پسند ہو تو ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔